बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां फराज हुसैन। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब। नाज़रीन, इलेक्शन का दंगल बच चुका है, तमाम सियासी जो जमातें हैं वो अपना अपना ज़ोर लगा रही हैं। तो इस मुतल्लिक़ हम जो सियासी सूरत हाल है इस वक्त जो करंट सिचुएशन चल रही है उस हवाले से हम बात करेंगे हाफ़िज़ साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। बहुत खुशी है आप तशरीफ लाए। थैंक यू सर। आपकी तहरीक का जो मिशन है, आपकी तहरीक का जो मंशूर है वो तो सब जानते हैं, आप जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, अवाम भी जानती है। लेकिन मैं आज बात करना चाहूँगा जो हमारी मौजूदा सियासी सूरत हाल में जो कशीदगियाँ चल रही हैं, जो मामला चल रहे हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि हमारे जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं, उन्होंने ये एक बयान दिया कि ये जो फ़लस्तीन में जंग हो रही है, जुल्म और बरबरियत हो रही है, उसका सिर्फ हल ये है कि 2 स्टेट सोल्यूशन। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि ये ऐसे बयान क्यों दिए जाते हैं और टू स्टेट सोल्यूशन आखिर है क्या, ये भी मैं आपसे जानना चाहूँगा। आपका मौक़िफ़ मैं भी जानना चाहूँगा और अवाम भी आपका मौक़िफ़ जानना चाहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान का रियासती मौक़िफ़ और पाकिस्तान का कौमी मौक़िफ़ ये 2 स्टेट सोल्यूशन नहीं है। 2 स्टेट सोल्यूशन का मतलब ये है कि इसराइल को तस्लीम किया जाए जी, ठीक है जी। और ये फ़लस्तीन का मसला 2 स्टेट सोल्यूशन नहीं है। फ़लस्तीन सारे का सारा, जहाँ इसराइल आबाद है वो भी फ़लस्तीन का हिस्सा है जी, ये सारे का सारा फ़लस्तीन है, ठीक है जी। ताकि इंतज़ामी एतबार से और रियासती एतबार से उसको फ़लस्तीन के अंडर किया जाए, ये सोल्यूशन है उसका जी, ठीक है। ये तो नाजायज़ और काबिज़ लोग हैं ना। दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ क्यों बोला जाता है, तो हमारे यहाँ कोई भी लफ्ज़ बोला जाए, ये आप सारी ज़िंदगी में याद रखिएगा, उनके पीछे या तो डॉलर्स या तो किसी की ज़ाती वहाँ पर नेशनलिटीज़ या ज़ाती अपार्टमेंट्स या ज़ाती जनाब इन्वेस्टमेंट्स वो बोल रही होंगी, बाकी उसमें और कोई पाकिस्तानी और दूसरा मौक़िफ़ नहीं होगा। तो हमारे ये जो लोग हैं ये चंद वक्त के लिए लाए जाते हैं और आपको पता है ये आए भी किस दरवाजे से है और ये जाएँ किधर ये भी नहीं मालूम रहेगा। लेकिन वो वक्ती मफाद के लिए कौमी और मिली मसाइल को इतना शदीद नुकसान पहुंचाते हैं कि उनको ये पता नहीं कि इनके 2 लफ्ज़ों का ये कितना सख्त और कितना बड़ा खुमियाजा भुगतना पड़ेगा पाकिस्तान को। बिल्कुल नहीं। अगर आपको, आपकी पार्टी पर या आपको कभी प्रेशराइज किया गया है कि 2 स्टेट सोल्यूशन पर आप कोई बात ना करें या फिर इसको एक्सेप्ट करें? नहीं, हमारे ऊपर तो कभी ऐसी कोई बात नहीं आई, लेकिन मेरे तक ये खबरें पहुंची हैं कि दुनिया में शायद कुछ ममालिक ऐसे हैं जिनमें अब पाकिस्तान भी शामिल हो गया है, जो फ़लस्तीन के हुकूक में निकलने वाली रैलियाँ थी उन पर शेलिंग या उनको रोकने की कोशिश की गई। बहरहाल हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ। आपके साथ ऐसा नहीं हुआ? ठीक है। अगर बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन की जानब से भी 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन का जो है वो ऐलान कर दिया गया है, जो कि तासर अब ये दिया जा रहा है, सीनियर जो सहाफ़ी हैं या फिर कुछ सियासतदान हैं, तासर ये दे रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को नहीं होंगे। 8 फरवरी को अगर तो इलेक्शन नहीं होते तो आपका क्या रद्द-ए-अमल, क्या होना चाहिए इलेक्शन? या बिल्कुल होने चाहिए। क्यों नहीं होने चाहिए? इलेक्शन बिल्कुल होने चाहिए और इलेक्शन पाकिस्तान के आइन का वो जो है उसका जितनी भी इलेक्शन 90 रोज़ के अंदर हमारी ये मुतालबा भी है और इंशाल्लाह इसके ऊपर हमारी बातचीत भी चल रही है कि अगर ये इलेक्शन डिले करते हैं तो फिर हमारा रद्द-ए-अमल क्या आना चाहिए। क्या रद्द-ए-अमल होगा आपका? वो इंशाल्लाह मुशावरत के बाद आपके पास, अगर डिले होंगे तो फिर रद्द-ए-अमल का। आप समझते हैं कि ये जो इलेक्शन अगर मुलतवी करेंगे तो ये पाकिस्तान के जो अवाम है उसके हकूक पर डाका होगा? जी, जो अभी तक मुलतवी किए हैं वो भी डाका ही डल रहा है। हाफ़िज़ साहब, मैं एक बहुत अहम सवाल करना चाहता हूँ। इमरान खान साहब की हुकूमत पर आप पर बहुत क्रैकडाउन किया गया, तहरीक पर बहुत क्रैकडाउन किया गया, लाठियाँ बरसाई गई, शेलिंग की गई और आपको भी गिरफ्तार किया गया, गोलियाँ भी, आपको भी गिरफ्तार किया गया। आज जो मौजूदा सूरत हाल है, इमरान खान साहब की हुकूमत पर, जमात पर, उनकी जो पार्टी है उन पर भी क्रैकडाउन किया जा रहा है। क्या आप समझते हैं कि ऐसा होना चाहिए? देखिए, एक है मुकाफात अमल जी, वो जो उन्होंने की बोया था वो काटना ज़रूर है। अगर मुझसे ये पूछेंगे कि होना चाहिए तो मैं ये कहूँगा जो कुछ 9 मई को हुआ वो भी नहीं होना चाहिए और जो उसके बाद हो रहा है वो भी गलत हो रहा है। जो 9 मई को हुआ वो शदीद तरीन गलत हुआ और जो अब हो रहा है वो, देखिए, गलती को गलती से नहीं धोया जा सकता जी, गलती को तसहीह से, और गलत गंदी चीज़ को गंदे पानी से धोएंगे वो मजीद गंदी हो सकती है, सुथरी नहीं हो सकती। जो पहले हुआ वो गलीज तरीन था, जो अब हो रहा है वो भी गलीज।
صحیح ہے، مطلب کہ آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں جو وہ گراؤنڈ لیول اسی طرح ملنا چاہیے جیسے تمام سیاسی جماعتوں کو ملنا چاہیے. بالکل. پاکستان کی ہر سیاسی جماعت جو رجسٹرڈ ہے اور جو الیکشن میں حصہ لیتی ہے یا لینا چاہتی ہے، یا پاکستان کے ہر شہری کو آئین حقوق دیتا ہے. یار میں کیا چیز ہوں؟ آئین پاکستان کے ہر شہری کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ جماعت سیاسی بنا بھی سکتا ہے اور اس کو چلا بھی سکتا ہے اور ووٹ مانگ بھی سکتا ہے وہ اپنے نظریے کے مطابق، پاکستان کے آئین کے مطابق. تو یہ تو ان کا آئینی حق ہے، اس میں میری رائے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ آئینی حق آئین دیتا ہے ان کو. بالکل بالکل. آخری سوال ہے کیونکہ ٹائم بھی شارٹ ہے، نماز کا ٹائم بھی ہونے والا ہے، تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ اگر آپ اقتدار میں آتے ہیں، سب سے مسئلے تو پاکستان میں بہت ہیں، جو عدم سیاسی صورتحال ہے، جو عدم معاشی صورتحال ہے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں جو غریب کو 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہے، وہ غریب. آپ کے پاس ایسی کیا اسٹریٹجی ہوگی، کیا ایسی پالیسی ہوگی جس کے تحت آپ یہ جو عدم صورتحال پیدا ہو چکی اس کو آپ کیسے سالو کریں گے؟ بڑا کمال سوال ہے. اس کا جواب میں صبح بھی سوچ رہا تھا کہ یار کتنا مشکل کام ہے. دیکھ لیں آج میں نے آپ سے سوال جی مجھے جواب کا وقت دے. کتنا مشکل کام ہے بندوں کو 2 وقت روٹی دینا. یعنی کہ پاکستانی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کے پاس اسلامیات کی کتاب چھاپنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، لیکن انہوں نے لاہور کے انڈر پاسز کے لیے 8.5 ارب روپے کا بل پاس کر دیے. ٹھیک ہے جی. پاکستان کے چھابی بان اور جناب ریڈی بان کو روٹی نہیں مل رہی، لیکن انہوں نے ٹائلیں لگانے کے لیے 10 ارب روپے کے پروجیکٹ کھول دیے. تو بھائی یہ کون سا طریقہ ہے؟ روٹی تو مشکل ہے ہی نہیں پاکستانی کے لیے. پاکستان کی سرزمین آج بھی اتنی زرخیز ہے کہ پاکستان کی زمین سے پاکستان کا ہر پاکستانی کو 2 وقت کی آرام سے روٹی میسر ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ کو آرام سے روٹی دے دی گئی تو آپ اگلا مطالبہ بھی کریں گے، لہذا آپ کو 76 سالوں سے روٹی میں پھنسا کے رکھا ہوا ہے. پاکستان کی ریاستی وسائل اور پاکستان کے اپنے خودکار وسائل اور جو کچھ اس کے اندر ہے وہ پاکستانی کو ہر ایک کو 2 وقت کی باعزت روٹی دے سکتی ہے. لیکن بین الاقوامی مداخلت وہ صرف وہ نہیں ہے جو کہتے ہیں سائفر خالی نہیں ہے. IMF بھی تو بیرونی مداخلت ہے، عالمی بینک بھی تو بیرونی مداخلت ہے، FATF بھی تو بیرونی مداخلت ہے. یہ ساری مداخلتیں ختم ہوں گی تو ہمارا کچھ بنے گا. اور جناب جو سمگلنگ ہے چیزوں کی، ان کے اوپر جو بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو روکنا. پاکستان کے اندر روٹی مسئلہ نہیں ہے، پاکستان کے اندر نظام مسئلہ ہے. نظام درست روٹی دے سکتا ہے. اگر آپ کہیں اس نظام کے ساتھ اور اس ظلم کے ساتھ تو یہ جو باقی ہے یہ بھی چھن جائے، 1 وقت کی بھی چھن جائے گی. اور ابھی بھی ذلت سے روٹی میسر ہے، عزت سے تو میسر نہیں ہے. دیکھیں ہر شہری کا حقوق ہے، دنیا کی کوئی بھی ریاست ہے اس کا ہر شہری کا حقوق ہے کہ اس کے لیے 2 وقت کا کھانا اور اس کے سر کے اوپر کوئی سائبان، یہ ہر شہری کا بنیادی حق ہے. اور یہ نظام ہر شہری کا بنیادی حق سلب کرتا ہے اور یہ ان سے سلب کر کے صرف چند مخصوص افراد تک تقسیم کرتا ہے. ٹھیک ہے یہ نظام. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کی عادلانہ تقسیم ہو. جی عادلانہ تقسیم ہو. اور اگر منصفانہ کہی جائے تو نصف کا مطلب ہے آدھی تو وہ لے گئے، آدھا پاکستان تو وہ پہلے لے گئے، آدھا بچ گیا اور اس کی بھی جتنے وہ ہے کیا نام ہے. اب دیکھیں نا آپ کہتے ہیں کیسے میسر ہے. مجھے یہ بتائیں کہ بجلی کی زیادہ ضرورت وہاں ہے جہاں کھپت 2000 میگا واٹ ہے یا وہاں ہے جہاں 400؟ جہاں 400 ساری بات، جہاں 2000 جس جگہ آبادی 10 لاکھ ہے اور جس جگہ آبادی 20,000 ہے اور وہاں کی سڑکیں بالکل صاف ہیں، 10 لاکھ والی خراب ہے اور اس کا سارا جو ریونیو اٹھا کر وہاں لگایا جا رہا ہے. اور وہاں کون سا سونا آ رہا ہے؟ وہ تو ٹیکس چور بھی ہے، وہ تو جناب سارا کچھ. اور غریب کیا دیتا ہے بھائی؟ غریب آپ کے ملک کی معیشت چلاتا ہے. غریب آپ کسان ہے، ہاری ہے، مزدور ہے، سارا کچھ ہے. یہ اندرون کی گلیاں خراب ہیں، وہ جہاں پر کم لاگت سے بہترین بن سکتے ہیں وہاں انڈر پاسز بنائی جا رہے ہیں، وہاں پل بنائی جا رہے ہیں. اور بھائی پلوں کی ضرورت ہے، جب ہے آپ ضرور بناؤ، لیکن جو غریب کی گلیاں ہیں، غریب کے روڈ ہیں، غریب یہ ہماری گلیاں ہیں جو ان کا پرسان حل کون ہے؟ جہاں سے روزانہ کی گزرگاہ جو ہے وہ غریبوں کی اور جو متاثر ہوتی ہے. تو بھائی ایسے ہی ہے، پیسے بھی اکٹھے کیے جاتے ہیں، وہ اشرافیہ کے سپورٹ کیے جاتے ہیں، وہ چینی کا سٹا ہو، وہ یوریا کا جناب سمگلنگ ہو. آپ کو اس وقت پتہ ہے پاکستان کے اندر جو ہے کسان یوریا کے پیچھے کیسے ذلیل ہو رہے ہیں؟ اس وقت شدید ترین بحران ہے یوریا کا، بہت مشکل اور مشکل حالات. ایک تو یوریا غریب کی پہنچ سے دور ہے، اب پہنچ سے دور ہونا کچھ اب مل ہی نہیں رہا. آپ پیسے لے کے وہ ادھار کئی مشکل سے اٹھا کر کسی سے مانگ کر پیسے دینے کے لیے بھی تیار، لیکن مل نہیں رہا. تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟
اس کی ذمہ دار غریب عوام تو نہیں ہے، اس کی ذمہ دار اشرافیہ ہے اور حکومت ہے، اور حکومتی ذمہ دار ہے. بالکل. اور آخر میں جیسے بابا خادم حسین رضوی صاحب اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے، جیسے وہ اپنی عوام کو ایک شعر ڈیڈیکیٹ کرتے تھے، اسی طرح آپ بھی کوئی علامہ اقبال صاحب کا ایک شعر جو اپنی عوام کے لیے آپ ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں؟ وہ علامہ کا وہی ہے، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، اٹھانا شیشہ گرانے افرنگ کی محتاجی، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر. بہت شکریہ صاحب صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. آپ سے شکریہ. آپ نے تفصیلاً گفتگو سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو اس وقت سیاسی کشیدگی ہے یا پھر الیکشن کی جو بات ہے، الیکشن بھی ہونے چاہیے، اور عمران خان صاحب یا پھر کوئی بھی سیاسی جماعت ہے، یہ ان کا جمہوری حق ہے کہ ان کو الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے اپنی میزبان کو. اللہ حافظ.